بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویئرس، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کے لیے لے کر کے آئی ہوں چاندنی کریم کا ریویو، اور آپ کو میں بتاؤں گی کہ چاندنی کریم کیسی ہے، کیونکہ اس کی بہت سارے لوگ جو ہے چاندنی کریم کے بارے میں پوچھتے ہیں اور کہ اس کا ریویو دیں کیسی ہے. اچھا، بہت سارے لوگوں کا میں نے دیکھا ہے، بہت کہتے ہیں بہت فرق پڑا ہے، تو ہم لیتے ہیں، یوز کرتے ہیں، صحیح ہے، ہمیں کچھ بھی نہیں ہوا. اور بہت سارے لوگ شکایت کرتے ہیں کہ اس سے یوز کے بعد ہماری اسکن بہت ڈیمیج ہوئی ہے جب ہم چھوڑ دیتے ہیں. ایکچولی ہے کیا کہ ویسے بھی چاندنی کریم جو ہے وہ جو فیک بھی ہے اور جو ہے اوریجنل بھی ہے، اب ان کی پہچان نہیں ہو سکتی. ایون میں بھی کاسمیٹک کی شاپ پہ گئی تھی، میں نے صرف ریویو کے لیے پوچھا تھا چاندنی کریم لینے کے لیے، تو انہیں میں نے پوچھا تھا اوریجنل اور فیک کی پہچان کیا ہے. انہوں نے کہا مارکیٹ میں جیسے مارکیٹ میں اور بہت ساری برانڈز کی کریم ہے، گولڈن پرل ہے، سٹیلمنز ہے، فائزہ ہے، فیس فریش ہے، بہت ساری کریمز ہیں. اچھا، یہ تقریباً اوریجنل ہی ہوتی ہیں، فائزہ میں تھوڑا سا آ رہا تھا، فیک کریم بھی بہت ساری آ رہی تھی، لیکن چاندنی جو ہے وہ خود کہہ رہے تھے کہ ہمیں خود ہی نہیں پتہ چلتا اوریجنل اور فیک کی پہچان اتنا زیادہ مارکیٹ میں. اور جس کو سائڈ افیکٹ بہت زیادہ ہو رہے ہیں وہ ظاہر ہے اوریجنل کریم نہیں ہوگی، وہ فیک کریم ہوگی، جس کی وجہ سے سائڈ افیکٹ بہت ہو رہے ہیں اس کو لگانے کے بعد، یا اسکن کافی ڈیمیج ہوتی ہے. اس لیے آپ کوشش کریں بڑے اسٹور سے اگر آپ نے خریدنی ہے، بہت ہی شوق ہے آپ کو گورا ہونے کا اور لوکل کریم ہی خریدنی ہے، میڈیکیٹڈ نہیں خریدنی، تو آپ کو کوشش کریں کوئی اچھا بڑا سٹور ہو جس میں آپ کو پتہ ہو اوریجنل چیز ہی ملتی ہے، آپ ان سے لیں. اور دوسرا یہ ہے کہ اس کا یہ نہیں پتہ کہ یہ وائٹنگ کریم، اس میں بے شک لکھا ہوا ہے کہ بادام اور شہد کی اضافی خوبیوں کے ساتھ، پر ایسا نہیں ہوتا. یہ جو بہت جلدی، یاد رکھیے گا، گورا کرتی ہیں اس میں ضرور سٹیرائڈز ہوتا ہے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ون ویک کے اندر یا تھری ڈیز کے اندر آپ ایک دم گورے ہو جائیں، کیونکہ اچھی کریم جو ہے وہ ہمیشہ ٹو ویک کے بعد رزلٹ دیتی ہے، اور جو فیک کریمز ہوتی ہیں جس میں سٹیرائڈز کریم ہوتی ہیں وہ بہت جلدی کوئک رزلٹ دیتی ہیں، اور لوگ بہت جلدی خریدنا شروع ہو جاتے ہیں. اور جو ہے اس کے بعد جو ہے ان کی بے شک پگمنٹیشن ختم ہو جاتی ہے، فریکلز ختم ہو جاتے ہیں، لیکن اوپر والی سکن بہت بری طرح ڈیمیج ہو جاتی ہے. اسی لیے کہتے ہیں دیر آئے درست آئے، تو آپ ہمیشہ میڈیکیٹڈ کریم یوز کریں، کیونکہ وہ اپروول ہوتی ہیں، اپروو کی ہوئی ہوتی ہیں، ڈرموٹولوجسٹ پرسکرائب کرتے ہیں، وہ اٹیسٹڈ کریم ہوتی ہیں. بے شک یہ بھی اٹیسٹڈ رجسٹرڈ کریم ہوتی ہیں، لیکن آج کل آپ کو پتہ ہے پیسے دے کے کوئی بھی کام کروایا جا سکتا ہے، اور تقریباً مارکیٹ میں یہ جو بھی لوکل کریم ہیں یہ رجسٹرڈ بے شک ہیں، لیکن وہ پیسے دے کے اپروو کروایا جاتا ہے. ان سب میں تقریباً سٹیرائڈز ہیں، کوئی چند کریمز اس میں ہیں جن میں سٹیرائڈ نہ ہو. اور باقی اگر آپ نے چاندنی کریم کا بہت ہی شوق ہے یوز کرنے کا، تو آپ کوشش کریں کہ کسی اچھے بڑے سٹور سے لیں تاکہ آپ کو اوریجنل مل جائے. لیکن اس میں پھر بھی بلیچ بھی بہت ہوتی ہے اور ہائیڈرو کوئین ڈالی جاتی ہے. اگر میری ویڈیو اچھی لگی لائک اور شیئر کیجیے، اور میرا چینل سبسکرائب کیجیے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھی خیال رکھیں، اور اچھی انفارمیشن جو ہے آپ دوسروں تک بھی پہنچائیں تاکہ وہ بھی ان غلطی سے بچیں، اپنی اسکن اپنی حفاظت کریں، اور آپ بھی اپنی حفاظت کریں. اوکے، اللہ حافظ.